السلام علیکم. ماشاءاللہ یہ آل فرینڈ جمعہ مبارک. ماشاءاللہ یہ آئیے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ ماشاءاللہ جنازہ لے کے آ رہے ہیں. آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھ. ماشاءاللہ یہ السلام علیکم. ماشاءاللہ یہ جمعہ کا دن ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوش نصیب ہے جو ماشاءاللہ جمعہ والے دن وفات پا گئے. ماشاءاللہ یہ جا رہے ہیں جنت المحل میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ میت کو لے کے جا رہے ہیں. اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ عطا فرمائے. آمین آمین. جو جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب دعا کہیے جی اللہ پاک آپ سب کو تندرست والی خوشیاں زندگی نصیب فرمائے. آمین. السلام علیکم. ماشاء اللہ یہ دیکھیں جمعہ پڑھ کے روزہ رسول سے ماشاء اللہ یہ حاضری دے کے ماشاء اللہ یہ باہر آ رہے ہیں سلام پیش کر کے. ماشاء اللہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت منظر ہے جی. اللہ پاک دیکھنے والے کو رمضان مبارک. اللہ پاک اس دیکھنے والے کے ماں باپ کو حج عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں رمضان سے پہلے رمضان جیسا منظر بہت ہی پیارا خوبصورت. جمعہ مبارک. اللہ پاک آپ سب کی دعا قبول تو منظور فرمائے. اللہ پاک آپ کے ماں باپ کو حج عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. ماشاءاللہ جی اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن میں تم اپنی محبت کا ثبوت مسجد میں آ کے دو. میں اپنی محبت کا ثبوت آپ کو خانہ کعبہ میں دوں گا. ماشاءاللہ جی ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن دبا دیجیے تاکہ ہر آنے والے اپڈیٹ میں آپ کو اچھی سے اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملے. ماشاءاللہ یہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت منظر ہے. الصحة والأمور. وين انت عصام؟